तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। चंद चीदा खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत हूँ। सबसे पहले बात करूंगा जी जरदाज गुल साहबा की। उनको जो सुबह 8:30 बजे से लेकर रात गए तक वो अदालत के अंदर बैठी रही और बाहर पुलिस ने अपना जो है जमघटा लगाया हुआ था। आखिरकार उनको जमानत मिली और चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जो है उन्होंने उनको जमानत दी। रात के अदालत खुली, रात गए, अदालत खुलने के बाद पहले उन्होंने हुक्म जारी किया कि बेटी को खाना खिलाया जाए। बेटी को खाना खिलाने के बाद फिर उन्होंने जो दलाइल सुने और उसके बाद जमानत जो है वो दे दी। इस पर जरदाज गुल साहबा ने उनका शुक्रिया अदा किया और उसके बाद उन्होंने कहा कि मुझे दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाएगा, क्यों सुबह सुबह एक मिसाल कायम हो चुकी है। तो उसके ऊपर जनाब चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जो है मोहम्मद इब्राहिम साहब, उन्होंने कहा कि फिर मैं जानूं और आईजी पेशावर जाने। इसी तरह ईमान तहर साहबा जो है वो अपनी जमानत करवाने के लिए वहां पर पहुंची और वहां पर उनको जमानत भी मिल गई मौजूद अदलिया के अंदर, लेकिन उनको बाद में हिरासत में ले लिया गया। जिस तरह शाह कुरैशी साहब को धक्के देकर जेल के अंदर से गिरफ्तार किया गया था, ये इसी तरह का कोई निजाम हुआ। फिर उसके बाद पुलिस उनको नामालूम मकाम की तरफ ले गई। जो इलेक्शन कमीशन साहब है उन्होंने तौहीन इलेक्शन कमीशन की फर्द जुर्म जो है उनके वकला की गैर हाजिरी में लगा दी और उसके बाद इमरान खान साहब ने सेहत जुर्म से इनकार किया, लेकिन इलेक्शन कमीशन साहब ने अपना काम पूरा कर दिया। अब वो काम पूरा हो गया जिसके तहत इमरान खान साहब के ऊपर फर्द जुर्म हो गई। अब वो मुजरम ठहर गए। अब इमरान खान साहब से बल्ला भी छीना जा चुका है और दूसरी तरफ जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है वो भी कलअदम करार दे दिया गया। यानी वो जो वादा किया गया था लंदन प्लान के तहत इमरान खान साहब के खिलाफ, जो इमरान खान साहब बार बार बताते हैं कि बल्ला अगले इलेक्शन में नहीं होगा तो इलेक्शन होगा। जिस तरह तोशाखाना केस है उसमें सजा सुनाएगी, इमरान खान साहब की नाअहली हो गई। अपने तौहीन इलेक्शन कमीशन साहब जिनको ये अख्तियार हासिल नहीं है कि वो अदालत नहीं है, वो किसी को सजा नहीं सुना सकते। अब ये केस आगे चलेगा, इसके ऊपर क्या फर्दर लाहे अमल अख्तियार किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट जाते हैं, हाई कोर्ट जाते हैं, ये एक केस चलेगा। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक बड़ा केस था जिसके अंदर लतीफ खोसा साहब, इत्तेजाज हसन साहब और शुएब शहीन साहब जो है वो पेश हुए और उन्होंने काजी फायज ईसा साहब से लेवल प्लेइंग फील्ड मांगने के मतलब जो केस है वो दायर किया हुआ था। उसकी तफसीलात बेशुमार लोगों ने बयान कर दी। मुख्तसर ये कि तो लतीफ खोसा साहब के ऊपर के सरदार नाम लगाने के ऊपर जो इतराज उठाया गया, जो एविडेंस वो लेकर गए थे वो देखने से इनकार कर दिया गया। उन्होंने कहा कि मैं मीडिया ना देखता हूं ना मैं पसंद करता हूं, यानी वो बात आगे चला दी गई। अब इस मामले के ऊपर इमरान खान साहब के वकील शुएब शहीन साहब ने कुछ इमरान रियाज खान साहब के मतलब कहा कि वो अदालत के अंदर पेश होना चाहते हैं। तो उस पर मौजूद चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने कहा कि दीगर जो सहाफी आपके दौर के अंदर अगवा हुए थे, काजी फायज ईसा साहब ने कहा कि अफसार आलम साहब जो है वो मौजूद अदलिया के अंदर पेश हुए थे, खुद आए थे और उनकी बात जो है अफसार आलम साहब की सुनी गई थी। इमरान रियाज खान साहब के मतलब शुएब शहीन साहब ने बताया कि मेरी फोन पर बात हुई है कि मौजूद अदलिया जो है अगर मुझे बुलाएगी, मुझे तहफ़्फ़ुज़ देगी तो मैं अदालत के अंदर पेश हो जाऊंगा। तो इसके ऊपर काजी फायज ईसा साहब जो है उन्होंने कहा कि हम क्यों उनको बुलाए, या जो भी उनका मकसद था कि वो अगर खुद चल कर आएंगे तो मामला ये होंगे। तो सिक्योरिटी के मामले के ऊपर जब शुएब शहीन साहब ने कहा कि उनकी सिक्योरिटी का मामला है तो मौजूद अदलिया जो है उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करे, तो इसके ऊपर काजी फायज ईसा साहब ने कहा कि ये मामला हमारे पास कोई फौज नहीं है। इसी तरह मसरत हलाली साहबा जो है उन्होंने फरमाया कि हम इस चीज की कैसे गारंटी दे दें जी कि वो आ जाएंगे अदालत के अंदर, हम उनको सुन लेंगे, फिर उसके बाद वापसी के ऊपर हम कौन सी कोई ऐसी चीज रख सकते हैं जिससे उनके सिक्योरिटी दे दें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो केस है वो आज सुना गया। अब उसके ऊपर जो है तारीख जो है वो तो 9 को लगा हुआ है केस। इसके ऊपर इत्तेजाज हसन साहब ने जब ये सारी हियरिंग मुकम्मल होगी फिर उसके बाद इत्तेजाज हसन साहब ने मीडिया से कुछ गुफ्तगू करते हुए बयान किया। कुछ इलेक्शन कमीशन साहब का जो फैसला है, जो आज पेशावर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया उसके मतलब उन्होंने अपने ख्यालात का इजहार किया। इस पे मैं बड़ी खराज तहसीन पेश करता हूँ अपने भाई शुएब शाहीन को कि बड़ी मुख्तसर वक्त में इन्होंने बहुत अच्छी केस की तैयारी की और बहुत अच्छा केस प्रेजेंट किया। थैंक यू सर। अब मैं दूसरी बात, ये बल्ले का तो खिलवाड़ हो रहा है। बल्ला अगर सिर्फ एक सियासी जमात का निशान है तो ले लो, बल्ला अगर सिर्फ कैंडिडेट्स का निशान है तो ले लो, बल्ला लेकिन कैंडिडेट का नहीं निशान, पीटीआई का निशान नहीं, बल्ला निशान है हर उस अनपढ़ वोटर का जो 20 नामों में से अपने कैंडिडेट का नाम बीच में नहीं
نکال سکتا اور اس پہ مور لگا سکتا. اور ہمارے ہاں 70% ناخواندگی ہے. اب وہ سارے ووٹرز کو، کروڑہ ووٹرز کو ایک جنبش قدم کے ساتھ یہ الیکشن کمیشن یا چیف الیکشن کمشنر ان کے ووٹ کا ہی حق سے محروم کر سکتا ہے. بی بی شہید کے کیس میں 1988 میں انہوں نے لکھا یہ جو نشان ہے اس کو بھی اس کے ساتھ بنیادی حق بنایا کہ یہ پارٹی کا بنیادی حق ہے. بنگلہ دیش ہے، بھارت ہے، پاکستان ہے، یہاں نشانات لگا. اب آپ دیکھیں، آپ ایک طرف سے پارٹی سے نشان لے لیتے، اب پارٹی تو تتر بتر ایک لحاظ سے ہو گئی، سارے انڈیپینڈنٹ ہو جائیں تو کسی کا نشان ادھر گھوڑے کا نشان ہے ساتھ والی حلقے میں، اسی پارٹی کے کا نشان جو ہے وہ ٹینک ہو یا وہ جیپ ہو یا کار ہو. یہ نہیں ہو سکتا. یہ آپ نے پارٹی کو ہی ختم کر دیا، سانس دبا دیا. اب سیاسی جماعت کو ڈی رجسٹر کرنے کا یا غیر فعال کرنے کا اختیار صرف اور صرف سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس ہے انڈر آرٹیکل 70، اور وہ بھی پوری کاروائی اس پہ کرنی ہوتی. پوری وہاں وہ شہادتیں پیش کریں گے، گواہ پیش ہوں گے، جرا ہوگی. ایک بندے کا، ایک ووٹر کا نام لسٹ سے آپ نے فہرست سے نکالنا ہے، آپ کو اس کو نوٹس دینا پڑے گا، آپ کو اس کو جواب اس سے طلبی ہوگی. پھر جو الزام لگا رہا ہے کہ یہ نام غلط ہے، یہ ووٹر تو مر چکا ہے، اس کا نام چل رہا ہے، اس کو شہادتیں پیش کرنی پڑے گی. ادھر سے میں شہادتیں پیش کر رہا ہوں گا، جرا ہوگی، اور پھر نام ایک کٹے گا. اور یہ کروڑہ نام یہ ہو ہی نہیں سکتا. پشاور ہائی کورٹ نے جو پہلا فیصلہ کیا تھا، میاں سیل صاحب کا جو فیصلہ تھا، بہترین فیصلہ تھا. وہ فیصلہ ایسا تھا جو آئین کے مطابق ہے، جو ووٹر، ورنہ یہ مظلوم ان پڑھ جس کو سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ ووٹ ڈالے اور اپنی آواز مجتمع کر کے ایک دن 5 سال میں ایک دن، اور یہ تو پتہ نہیں کتنے سال لگانے والے لوگ ہیں، ایک دن 5 سال میں اس کو ملتا ہے کہ وہ اپنا جا کے اپنی رائے دے. وہ یہ چیف الیکشن کمشنر یا الیکشن کمیشن لے لے، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا. یہ ہرگز بہت بڑا ڈاکہ ہوگا، کیونکہ آپ محروم کر رہے ہیں کروڑہ ووٹرز کو اس حق سے جو ووٹنگ کا حق ہے اور جو وہ استعمالی سمبل کے ذریعے ہو سکتا ہے. ہاؤ کین یو ٹیک اوے دا فرینچائز اینڈ دس از ڈی فرینچائزنگ اینڈ indefinite number of people in millions. آپ کس طرح ان کو ہو سکتا ہے سر؟ نہیں، وہ ان کی مرضی ہے، وہ تو پارٹی کی مرضی. پارٹی کے ہوتے ہوئے اگر پارٹی ڈیزالو نہیں ہوتی، پارٹی کو ڈیزالو نہیں یہ کر سکتے، تو پارٹی کا حق ہے اس نشان پہ. یہ بھی بی بی شہید کے کیس میں 1988 کے کیس میں نے وہ کیا ہوا کیس، اس کیس میں تیر کا نشان ہم نے لیا تھا کیونکہ تلوار نکال دیا تھا ضیاء الحق نے، اور وہ تیر کا نشان ہمیں مل گیا. وہ نشان جو اویلیبل تھے اس میں آپشن تھی، یہ آپشن ہے، پر پارٹی سے نشان واپس لیا ہی نہیں جا سکتا. اس کے ساتھ ساتھ بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں، انہوں نے جو لب کشائی کی ہے وہ اس کے اندر انہوں نے 2 چیزیں بیان کی ہیں. ایک تو وہ آج اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان صاحب سے ملے ہیں اور معزز عدلیہ کی ہدایت کے مطابق اب ان کو جو عمران خان صاحب سے ملاقات کی اجازت ملی ہے. عمران خان صاحب نے ٹکٹوں کی تقسیم کے متعلق ان سے مشورہ کیا اور انہوں نے کہا کہ 1-2 دن کے اندر میں فائنل کر دوں گا. جب یہ انٹرا پارٹی الیکشن کینسل، بلہ کینسل، یہ سارا کچھ جو ہے وہ یہ عمران خان صاحب کو بتایا گیا، تو انہوں نے کہا کہ مجھے اس چیز کا پہلے علم ہے، یہ لندن پلان کے تحت یہ ایک معاملہ جو ہے وہ چل رہا ہے کہ عمران خان کو جیل کے اندر رکھنا ہے، بلہ بھی ہٹانا ہے اور پارٹی جو ہے وہ ختم کر دی جائے گی. جس طرح پریس کانفرنس کرائی گئی یا جو اعتزاز احسن صاحب نے ابھی آپ کے سامنے جو کچھ بیان کیا ہے سارے معاملات، تو بیرسٹر گوہر صاحب نے بتایا کہ ہم اے ٹیم سے نہیں، انڈر 19 کی ٹیم سے کھیلتے ہوئے بھی پاکستان تحریک انصاف کا نام بھی زندہ رکھیں گے. اگر یہ بلہ چھین لیا، پارٹی کوئی اور دیکھنی پڑی
تو اس کے اوپر منسٹر گوہر صاحب جو ہیں انہوں نے کہا کہ ہم پارٹی کے متعلق بھی فیصلہ کر لیں گے اور اس کے علاوہ ٹکٹوں کی تقسیم کا مرحلہ جو ہے وہ 3 یا 4 دن کے اندر مکمل کر لیں گے. ہمارے سینئر کھلاڑی سب آؤٹ کر دیے گئے, اب ان کو عدالتی ریلیف ملنا تو شروع ہوا ہے. 90% کے قریب پاکستان تحریک انصاف کے بڑے بڑے برج جو ہیں وہ الٹا دیے گئے ہیں الیکشن سے پہلے, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے خیال کے مطابق ان کا جو بھی کینڈیڈیٹ کھڑا ہوگا, چاہے وہ چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو, پاکستان تحریک انصاف الیکشن کے اندر ان کو سرپرائز دے گی. باقی بلا وہ اثر انداز تو ہوگا کچھ نہ کچھ, لیکن اس وقت جو میڈیا نے شعور دیا عوام کو, ایک کال دیں گے پورے پاکستان کے اندر, پوری دنیا کے اندر پتہ چل جائے گا کہ عمران خان صاحب کا جو سمبل ہے وہ اب بلا نہیں ہے, اس کے علاوہ کچھ اور ہے. میں نے پچھلی ویڈیو کے اندر بھی بتایا تھا یہ کوئی بھی الیکشن کا سمبل جو ہے وہ ان کو دے دیں, مگر صرف لوگوں کو پتہ چلنا ہے اور لوگ جو ہیں وہ اس طرف کو مولڈ ہو جائیں گے. سوشل میڈیا کا دور ہے, الیکٹرانک دور ہے, موبائل ہر کسی کے ہاتھ میں ہے. ہر بندہ جو ہے وہ چند سیکنڈ کے اندر جب تک اس کو خبر پہنچے گی کوئی دوسرا بتا دے گا تو یہ خبر پھیل جائے گی کہ پاکستان تحریک انصاف کا انتخابی نشان جو ہے وہ فلاں ہے. لیکن اب یہ سارا کچھ کیا گیا, جو کچھ گرفتاریاں کی گئیں, 2 سال سے یہ جبر تشدد کا سیزن جاری ہے, جو کچھ توڑ پھوڑ ہوئی, جو بندے اس دنیا سے چلے گئے, اس کے علاوہ جو سانحات اس میں بڑے بڑے 2-3 سانحات ہوئے ہیں وہ ہوئے. عمران خان صاحب کو گولیاں لگی 9 مئی منحوس, وہ جس نے بھی کروایا اللہ تعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت میں ذلیل کرے. یہ سارا کچھ کرنے کے بعد جو آفس کے اندر جو کچھ کام ہوا, لوگ اٹھائے گئے, ویگو ڈالر سے اٹھایا گیا, لوگوں کو غائب کیا گیا, صحافیوں کو مارا گیا, یہ سارا کچھ کرنے کے بعد اگر پھر بھی الیکشن ہو جائے اور پاکستان تحریک انصاف جیت جائے تو پھر یہ اس کو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کا کمال. اور آپ دیکھیں گے اگر الیکشن ہوئے اللہ خیر کرے 8 فروری کو, تو یہ منزل جو ہے وہ کسی اور طرف ہوگی, سورج کسی اور طرف سے نکلے گا.